अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम आखिर क्यों के साथ मैं हूँ फातिमा अख्तर। जड़ावाला में जो कुछ हुआ और जिस तरह हुआ, इंसानियत शर्मिंदा है। हम हाथ जोड़कर माफ़ी मांग रहे हैं कि मसीह बरादरियों के साथ ऐसा क्यों हुआ और आखिर इसका ज़िम्मेदार कौन है। लेकिन हकीकत तो ये है कि ये जब तमाम तर सूरत-ए-हाल हो रही थी, देर की गई। इसको वक्त पर कंट्रोल किया जा सकता था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। बहरहाल ये वाक़या अब एक सानिया में तब्दील हो गया और एक ये बहुत बड़ा सानिया हुआ है पाकिस्तान में। आपको याद होगा जब पाकिस्तान आज़ाद हो रहा था तो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का फरमान था और बहुत ही अल्फाज जो उनके इस्तेमाल हुए और जो जुमले थे वो बड़े पावरफुल थे। उनका ये फरमान था कि आप एक ऐसी रियासत में जा रहे हैं जहाँ पर आप अपनी मस्जिद, चाहे वो मंदिर हो, चाहे वो चर्च हो या कोई भी इबादत गाह हो, आप आज़ादाना तौर पर वहाँ जाकर अपनी इबादत कर सकते हैं। अब जो कुछ हो चुका है बहरहाल हो गया है। हम इस वक्त मौजूद हैं बैतुल चर्च के अंदर और ये हम आंगी जो है वो बहुत ज़रूरी थी। इनके तासुरात लेंगे, मसीह भाइयों के बरादरी के इनके तासुरात लेंगे और इनसे इज़हार यकजहती भी कह सकते हैं, भाईचारगी भी कह सकते हैं। हम आहंगी की बहुत ज़रूरत है। तो इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं पैस्टर नासिर दाऊद साहब। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। और मेरे साथ मौजूद हैं पीटर जॉन साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। और बिशप हैं आशिर बशीर, आपके भी वक्त का बहुत शुक्रिया। और सानिया महविश हमारे साथ मौजूद हैं। आप तमाम लोगों का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मैं आपसे नासिर साहब स्टार्ट करूँगी कि हम ज़ाहिर सी बात है एक पाकिस्तानी कौम बहैसियत मुसलमान कौम और एक रियासत जो कि एक मुसलमान रियासत है और जिसमें तमाम तर जो भी फ़िरका हो आपका या कोई भी आपका मज़हब हो, आज़ाद हैं अपनी इबादत गाहों में जाने के लिए, जो कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का फरमान था जब पाकिस्तान आज़ाद हो रहा था। मगर जो जड़ावाला में जो कुछ हुआ सब शर्मिंदा है। पहले तो ये मैं जानना चाहूँगी कि क्या कहेंगे इसके ऊपर आप। खुदावंद यीशु मसीह के पाक अज़ीम जलाली नाम में बतौर पाकिस्तानी मसीही तमाम मुल्क पाकिस्तान की तमाम जितनी भी कौमें हैं उन सबको बहुत बहुत सलाम। बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे साथ मजहबी हम आहंगी को फ़रोग़ देते हुए हमें मौका दिया कि हम यहाँ पर बैठकर एक नशिस्त करें और इस साने के ऊपर गुफ्तगू कर सकें। सबसे पहले तो मेरे जो ज़ाती आरा है वो ये है कि हमें बहैसियत पाकिस्तानी मज़हब एक अलग मामला है। आप क्रिश्चियन हैं, आप मुस्लिम हैं, आप हिंदू हैं, आप सिख हैं, आप किसी भी फ़िरके से ताल्लुक़ रखते हैं, लेकिन जब हम बात करते हैं कि इस परचम के साए तले हम एक हैं, उसमें कम्युनिटीज़, उसमें रिलीजन बाद में आता है। तो बीइंग अ मसीही पाकिस्तानी मुझे इसके बारे में जो है इंतहाई, जैसे कि जहाँ तक हमारी मसीही कौम दुनिया भर में इससे गमज़दा भी है, परेशान भी है, दुखी भी है और मलाल भी है इसमें, और हमें कुछ शिकवाजात भी हैं, लेकिन इसके साथ साथ बतौर मसीही पाकिस्तानी मुझे ज़ाती तौर पर मेरी फैमिली को, मेरी कम्युनिटी को, मेरी नेशन को इससे बहुत दुख पहुंचा है। उसका सबब ये नहीं है कि किसने क्या कर दिया, उसका सबब ये है कि आपने जो कुछ किया वो आपने दानिस्ता किया और इस तरीके से किया कि वो एक ऐसा बदनुमा दाग बनकर हमारी नेशन के ऊपर, हमारी पाकिस्तानी जो पहचान है उसके ऊपर वो एक दाग की तरह रह गया है। चले हम ये भी मानते हैं कि अगर कोई शख्स किसी भी फेल का मुर्तकिब हुआ भी है तो आप उसको ज़ाती तौर पर उसकी सज़ा दे सकते हैं, लेकिन पूरी कौम को निशाना बनाना, फिर मजहबी इबादत गाहों को निशाना बनाना ये कतन दुरुस्त नहीं है। और दुनिया का कोई भी मज़हब इस बात की कतन इजाज़त ही नहीं देता कि आप दूसरों की इबादत गाहों को जाकर आप निशाना बनाएं, जलाएं, उनकी बेहुरमती करें। क्योंकि अगर आप किसी से अपने मजहबी एहतराम और अपने अकीदत का तकाजा करते हैं तो फिर सबसे पहले जनाब यीशु मसीह फरमाते हैं कि जैसा तुम चाहते हो लोग तुम्हारे साथ करें, तुम भी वैसा ही किया करो। तो अगर आप चाहते हैं कि हमारी मजहबी इबादत गाहें और हमारे जो मुक़द्दस किताबें उनकी इज़्ज़त की जाए तो सबसे पहले आपको दूसरों के साथ ये रवैया अपनाना पड़ेगा, और जिसकी हमारे मुल्क में इंतहाई अशद ज़रूरत है। तो हमें ज़ाती तौर पे बहुत दुख है इस बात का, और जहाँ पर मैं ये नहीं कहता कि खाली मैं ही गमज़दा हूँ, मैं ही परेशान हूँ, या मसीह कौम, हमारी दीगर जितनी भी हमारी नेशन जिस कंट्री के अंदर रहती हैं वो सभी इस दिल खराश वाक़े से सभी गम हुई हैं।
अशबार भी है और सब गमज़दा भी हैं। पीटर साहब, ये वाक़या जो कि जिसकी अभी इंक्वायरी भी हो रही है, सज़ा भी मिलेगी, यकीनन मिलेगी, क्योंकि जो कुछ हुआ वो गलत हुआ। आप क्या समझते हैं कि जिस तरह से नासिर साहब ने कहा कि हम इस परचम के साए तले एक हैं, तो अभी क्या ज़रूरत है, किस तरह से मजहबी हम आगे को फ़रोग़ देना चाहिए, और क्या कहेंगे इस वाक़े पर आप? सबसे पहले तो मसीह यस्सु के बाबरकत और खूबसूरत नाम में मुल्क पाकिस्तान की सलामती चाहता हूँ, और ख़ास तौर पर शुक्रगुज़ार हूँ मैं 24 न्यूज़ चैनल का और सिटी 21 न्यूज़ का, कि जिन्होंने आज इस बात को अहम समझा कि वो आज हमारे साथ, हमारे ख़ादमीन के साथ, हमारे चर्च में हमारे साथ मिलकर उस गम में हमारे साथ शरीक भी हुए हैं, ताकि हमारी दुखी आवाज़ जो है वो मुल्क पाकिस्तान के तूल व अरज़ तक पहुँच सके, जो हमारा दिली पैगाम है, जो हम चाहते हैं वो हो सके। सबसे पहले तो ये है कि ये जो सान्या हुआ है ये बहुत ही जो है कोई अच्छी बात नहीं, बल्कि ये बहुत गमगीन है हमारे लिए, और हमारे दिल दुखी हैं इस वक्त। तमाम मसीहों के दिल जो है इस वक्त गम से नडाल हैं, और हर आँख आपने देखी होगी कि अश्क बार रही है, और हम इस गम को या इस साने को जो है बर्दाश्त नहीं कर पा रहे थे। हम सब दिल बर्दाश्त, अभी भी हम जो है उस गम को या उन जो है चैनल्स पे जो न्यूज़ चल रही हैं देखते हैं तो हमारी जो आंखें अश्कबार हो जाती हैं। जो कुछ हुआ और जो कुछ किया गया ये एक सोची समझी साजिश के तहत हुआ है। हम नहीं इस बात को मानते कि सारी मुस्लिम उम्मा, जितने भी इस्लाम के मानने वाले हैं, इस्लाम एक सलामती का मज़हब है जो अमन का दर्स देता है, और कुरान पाक कभी भी ऐसी दलील नहीं देता या ऐसा पैगाम नहीं देता जिससे दूसरे मज़हब का जो है नुकसान हो या दिल आज़ारी की जाए या दूसरों का नुकसान किया जाए। बल्कि मैंने तो जो देखा या सुना या पढ़ा है वो यही है कि रसूल अल्लाह ने तो ये बड़ी खूबसूरत तालीम दी है कि आप तमाम दीगर मज़हब के तमाम इबादत खानों की हिफाजत करेंगे, उनके मालो जान की हिफाजत आपकी ज़िम्मेदारी है, और आप उनकी हिफाजत करेंगे और कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, उनकी कोई चीज़ उठा कर नहीं लेकर आएंगे। तो मैं एक अपना न्यूज़ पे सुन रहा था, हमारे प्रेसिडेंट ने रसूलुल्लाह के तकरीबन 9 आइन बयान किए जो हमारी क्रिश्चियनिटी या दीगर मज़ाहिब के लिए थे, और उन्होंने कहा कि ये हमारे साथ हैं, और हम भी पाकिस्तानी होते हुए हम उम्मीद करते हैं कि ये सान्या जो हुआ है इसके बाद कोई ऐसा वक्त या ऐसा मौका ना हो, क्योंकि ये बहुत गलत हुआ है। आपने देखा होगा कि किस तरह से हमारे चर्चेस को, जो हमारी इबादत गाहें हैं, उनका किस तरह से नुकसान, उसकी तज़लील की गई। हमारे क्रॉस को जो हमारी एक निशानी या निशान के तौर पर हम उसे एक मजहबी फरिज़ा समझकर और उसे अपना निशान समझकर इस्तेमाल करते हैं, हमारी पहचान है वो, और हमारी पहचान को किस तरह से तोड़ा गया और उसको आग में झोंका गया। शर्मिंदा है, और बिल्कुल हम इस चीज़ के लिए सॉरी भी हैं, मगर जो जिन्होंने ये किया है वो कैफ़र किरदार तक भी पहुँचेंगे और इंशाअल्लाह उनको सज़ा भी होगी। बिशप, आपके आने से पहले मैं यहाँ पर एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट और जो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबे में फरमाया था, आखिरी जुम्मा था, कि किसी अरब को अजम पर और किसी अजम को अरब पर फ़ौक़ियत नहीं है, सब एक है। जब इस तरह की बात, जब हमारे आखिरी पैगम्बर ने जो ख़त्मुन नबीन है उन्होंने ये बात बोली, तो फिर जिस तरह से कुरान ने वाज़े तौर पर अल्फाजों में कह दिया है कि इंसानियत जो है सिर्फ़ एक है। और मैं आपके पास आऊँगी, जो कुछ हुआ वो तो बहुत अफसोसनाक, और हर शख्स पाकिस्तानी इसमें बराबर के शरीक हैं आपके साथ। मगर आप क्या समझते हैं कि इस तरह के वाक़यात को रोकने के लिए, ताकि माजी में जो कुछ हुआ अब फ्यूचर में इस तरह, मुस्तक़बिल में इस तरह से ना हो, किस चीज़ पर ज़ोर देने की ज़रूरत है आप लोगों की तरफ से या दूसरे मज़ाहिब के फ़िरक़ों की तरफ से? क्या ज़रूरत समझते हैं कि इस नहज पर पहुँचने के बाद किस तरह से हम अपने लोगों को तालीम दें या आने वाली नस्ल को तालीम दें कि इस तरह के वाक़यात रोनुमा ना हों? पाकिस्तान का शुक्रगुज़ार हूँ कि हम इस मुल्क के शहरी होते हुए और इस मुल्क में ज़िंदगी गुजारते हुए अपने आप को पेश करते हैं हर जगह पर, और हमारा इस मुल्क में हर चीज़ में हिस्सा है, क्योंकि जब ये मुल्क आज़ाद हुआ था तो इसके अंदर क्रिश्चियंस के 4 वोट थे, जिसकी वजह से ये वोटिंग के अंदर सेलेक्ट हो गया था, और वो हिस्ट्री में आप चेक करेंगे तो आपको ज़रूर मिलेंगे। और ख़ास जो चीज़ है कि हम एक क्रिश्चियन होते हुए
सबसे पहले बहैसियत इंसान, और हमारा पेन सबका एक जैसा होता है क्योंकि हम इंसान हैं, तो इंसान का पेन सेम होता है, चाहे वो कोई मुस्लिम हो, चाहे हिंदू हो, चाहे क्रिश्चियन हो। और जहाँ तक मज़ाहिब की बात है तो मज़ाहिब हर एक का अपना होता है और उसके अपने कायदो कानून और ज़वाबत होते हैं जिसके मुताबिक वो अपनी इबादत गाँव में इबादत करते हैं, चाहे वो हिंदू हो, चाहे मुस्लिम हो, चाहे क्रिश्चियन हो। और हमारे कायदे आज़म ने 14 निकादों में से एक निकाद है यूनिटी, फेथ एंड डिसिप्लिन। बिल्कुल, ये हमारे मुल्क का कानून है। जे हम कायदे आज़म के नोट पर जे पेन मार्किंग कर देते हैं तो उसे मार्केट में कोई भी नहीं लेता। क्यों नहीं लेते? एज ए रिस्पेक्टेड, क्योंकि हमारे फाउंडर हैं, हमारे लिए वो बाकदर हैं, वो चाहे मुस्लिम हो, चाहे हिंदू हो, चाहे क्रिश्चियन हो, चाहे किसी और मज़हब से क्यों ना ताल्लुक़ रखता हो, उसके लिए वो नोट इशू नहीं किया जाएगा, ना वो चलेगा। जी, वो स्टेट ऑफ बैंक पाकिस्तान उसे एक्सेप्ट करता है और उसे कंडेम कर देता है और नया नोट जारी करता है उसके बदले वो नोट की। क्या वजह है कि एक नोट की इतनी बाहैसियत है कि जिस पे एक लाइन डाल दी जाए और वो नोट मार्केट में नहीं चलता, और हम जो खुदा का कलाम पढ़ते हैं और जिसकी इबादत करते हैं, जिसके लिए अपने गले तक कटवाने के लिए तैयार हैं, हम उस खुदा को मानने वाले हैं और हम जिंदा खुदा को मानने वाले हैं। हमारी वजह से इस मुल्क में आज तक कभी बेअमनी नहीं पैदा हुई। अब हिस्ट्री उठा के देख लें जी, कि बिल्कुल। क्रिश्चियनों ने ऐसा कुछ नहीं किया आज तक बिल्कुल, बिल्कुल। ज़िंदगी में कि जिसके बारे में हज़ारों न्यूज़ पर बात आई हो कि क्रिश्चियनों ने ये कर दिया। तो हमें जो एक हम आइंदगी मुल्क पाकिस्तान की हमें जो एक मोहब्बत और भाईचारा से चलना, कुरान शरीफ को सारे मुस्लिम उम्मा कहती हैं कि 4 आसमानी किताबें हैं, ठीक है, और उसमें लिखा हुआ भी है हम क्या हैं, हम अहले किताब। तो अहले किताब आप कुरान शरीफ में देखें तकरीबन मेरे ख्याल में कोई 1 लाख के करीब नबी पैगम्बरों का नाम है। आप बाइबल में खोलें वही नबी उनमें मिले। क्या इनको इतनी कदर नहीं आई कि हमें अहले किताब कह के उस अहले किताब को जिसका जिक्र कुरान शरीफ में भी है, जिसका नबियों के नाम कुरान शरीफ में भी हैं, क्या जे उसमें नहीं मिलते तो आप हमारे साथ ऐड नहीं हो सकते, अहले किताब नहीं कह सकते। बेशक। मूसा का नाम उसमें मिलता है, आदम का नाम उसमें मिलता है, तो क्या हम आदम से या मूसा से कंसर्ट नहीं होते? इसी वजह से आज हम बिटल चर्च में मौजूद हैं कि ये जो हम आंगी की ज़रूरत है उसको फ़रोग़ दिया जाए, चाहे वो मीडिया दें, सोशल मीडिया दें, या गली मोहल्लों में कोई सेशंस हो, सेमिनार्स हो, उसकी फ़रोग़ बहुत ज़रूरी है ताकि इस तरह के वाक़यात, चाहे वो चर्च हो, खुदा न खास्ता कोई मस्जिद हो या खुदा न खास्ता कोई मंदिर हो, इस तरह के वाक़यात हैं। सानिया, आप क्या कहेंगी जिस तरह से हम बैठे हैं एक होने के लिए और एक होने का मैसेज हमने इस प्लेटफॉर्म से देना है दुनिया को? थैंक यू सो मच। सबसे पहले तो खुदावंद की अज़ीम बाबरकत जलाली पुरफज़ल नाम में आपकी सलामती हो। 24 चैनल के लिए मैं थैंकफुल हूँ और 24 चैनल की शुक्रगुज़ार हूँ कि वो यहाँ पर हमें भी मदद किया, वो यहाँ पर आए और हमारे इस दुख में शरीक हैं। और ये एक छोटा सा कोई वाक़या नहीं है कि किसी जगह पे कोई वाक़या हो जाता है और उसको भुला दिया जाता है। ये एक वर्ल्ड वाइड सब जानते हैं जड़ावाला में जो ये इतना बड़ा हादसा पेश आया है, ये बहुत बड़ा सानिया है। बिल्कुल। और हमारी पूरी कौम अशकबार है, रो रही है। जब उस वाक़े को देखते हैं, कोई एक भी चीज़ सामने आती है तो आंखों से आंसू नहीं रुकते। आप भी इस चीज़ का दर्द महसूस कर सकती है क्योंकि रिलीजन सब अपनी अपनी जगह है, लेकिन ह्यूमैनिटी इज़ द फर्स्ट रिलीजन। इंसानियत हम पहले है। सबको ये चीज़ देखनी है कि इंसानियत तो सबसे पहले है। जब हम किसी के साथ बुरा कर रहे होते हैं, क्योंकि हमें इस चीज़ की इजाज़त ही नहीं है किसी के साथ बुरा किया जाए, हर एक के साथ प्यार मोहब्बत का हमें तो रहने के लिए कलाम मुक़द्दस भी कहता है, क्योंकि हम उस पर चलते भी हैं कि ऐ बाप इनको मुआफ़ कर क्योंकि नहीं जानते कि क्या करते हैं। और जो सब कुछ हुआ हम उसके लिए भी मुआफ़ करते हैं, लेकिन पुरज़ोर मज़म्मत इस बात की करते हैं, आप जैसा कि जानती हैं, चर्चेज़ को जलाया गया, कलाम मुक़द्दस यानी कि इंजील मुक़द्दस की बेहुरमती की गई, उसे जलाया गया, फेंका गया, फाड़ा गया। और उसके अलावा अगर हम देखें तो चर्चेज़ जो कि खुदा का पाक मकाम है, जहाँ हम जाके दुआ करते हैं, इबादत करते हैं, हमारे लिए बहुत मुक़द्दस जगह है, और उसकी इतनी ज़्यादा बेहुरमती। तो इन सब चीज़ों के लिए मैं ये चाहती हूँ कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान इस पर सख्त एक्शन ले, इस पर एक्शन लिया जाए ताकि ये नेक्स्ट टाइम फिर से बिल्कुल उस मुलजिम को पकड़ा जाए जो इन सब चीज़ों के पीछे है,
کیوں ہو رہا ہے ایسا؟ اور یہ پہلا سانحہ نہیں ہے، اس سے پہلے بھی بہت سارے ہو چکے ہیں. لیکن اگر اس پر کام کیا جائے، گورنمنٹ آف پاکستان اگر ان کو اس کو جو کہ وہ سزا کے حقدار ہے اگر سزا دی جاتی ہے تو پھر نیکسٹ ٹائم ہم دیکھیں گے کہ ایسا کبھی پاسبلٹی نہیں. مجھے بریک لینا ہے بہت شارٹلی. میں آپ لوگوں سے ایک چھوٹا سا آنسر جاننا چاہوں گی کہ کس طرح سے مذہبی ہم آہنگی کو پیدا کیا جائے، فروغ دیا جائے. سب سے اس کے لیے جو سب سے پاورفل کردار جو ہے وہ مذہبی جو جتنی بھی لیڈرشپ ہے، چاہے وہ کرسچینٹی کی ہے، اسلام کی ہے، ہندوازم کی ہے، سکھ ازم کی ہے، ہمیں جتنے بھی ہمارے کرسچن بشپ صاحبان ہیں، پاسٹر صاحبان ہیں اور مولوی صاحبان ہیں، ہندو پنڈت ہیں، سکھ کے جو گرو ہیں، ان کو چاہیے کہ آپ ایسی نشستوں کا انتظام کریں، ایسی بیٹھکیں بٹھائیں جس میں نوجوان نسل کو، اسپیشلی آپ نے جتنے بھی انسیڈنٹ دیکھے اس میں سب سے زیادہ جو ہے وہ ٹارگٹ کیا ہوتا ہے نوجوان نسل کو. جب آپ کی نوجوان نسل یہ سیکھ جائے گی کہ ہمیں ریلیجن کے اوپر اپنا ایٹیٹیوڈ، اپنا بول چال اور اپنا دیکھنے کا نظریہ کیسا مثبت رکھنا ہے، تو مجھے نہیں لگتا کہ اس طرح کے کوئی جذباتی یا بربریت والے واقعات ہوں گے. بالکل اس طرح سے. پیٹر آپ کیا کہیں گے کہ جس طرح سے ناصر کہہ رہے ہیں کہ ضروری ہے، بانڈنگ ضروری ہے اور سب کو مل کر، جیسے مولوی ہو یا آپ لوگوں کے جو بڑے ہوتے ہیں ان کو مل کر کردار، آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے جی، خدا تعالیٰ نے ہمیں بہت خوبصورت مساجد دی ہوئی ہیں جہاں سے بہت خوبصورت پیغام جو ہے وہ لوگوں تک پہنچتا ہے. پھر چرچز ہیں، مندرز ہیں اور تمام دینی ادارے ہیں، ہمارے عالم دین ہیں. تو سب سے ضروری بات تو یہ ہے کہ ہمارے عالم لوگ جو ہیں، جو دین کی تعلیم دیتے ہیں، وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، ان کو آپس میں اکٹھا بیٹھنے کی ضرورت ہے. یہ بہت اچھا پیغام ہے. بشپ آپ تھوڑا جلدی، کیونکہ ہم بریک پہ جانا ہے، تاکہ ایک چھوٹا سا میسج. ہمارا جو ملک ہے یہ ایک دنیا کا سب سے، آپ جو پورے دنیا کا ورلڈ کا سروے کریں نا تو آپ کو سب سے خوبصورت ملک ہمارا ہے. ہاں، آپ یہ پوری ورلڈ کا سرور کریں تو پوری دنیا سے خوبصورت ملک ہمارا ہے. اور اس کے 4 موسم میں، پوری دنیا میں 4 موسم نہیں ہوتے، 2 ہوتے ہیں، 3 ہوتے ہیں، 1 ہوتے ہیں. تو اور ہماری اور دنیا کے جو ایسٹ، نارتھ، جو ساؤتھ ہے، یہ چاروں مل کے بنتی ہے نیوز. ٹھیک ہے، جیسے 24 آپ کی نیوز ہے، اس سے بنتی ہے آپ کی نیوز. نیوز کا مطلب ہوتا ہے خبر. تو ہم اس ٹائم خبر پہنچا رہے ہیں، تو ہمیں ایک بھائی چارہ کی خبر پہنچانی چاہیے. پیغام پہنچانا ہے. جی بھائی چارہ کی خبر ہم پہنچانا چاہتے ہیں. ہم پیسفل لوگ ہیں، کرسچن قوم پیسفل قوم ہے. جو انہوں نے وائرل اپنے اندر دہشت ہی بنانی ہوتی تو پوری دنیا میں ٹکنا 200 سے بہت پیارے لوگ ہیں آپ لوگ. 200 سے اوپر ممالک ہیں. مجھے بریک سے پہلے ایک چھوٹا سا میسج آپ سے بھی چاہیے. بالکل بہت پیارے لوگ ہیں اور ہمارے درمیان بہت پیارے پیارے لوگ بیٹھے ہیں. 200 سے ملک اوپر ہے، مگر ہم اپنے ملک کو پیار کرتے ہیں. میں ہر سال 14 اگست کرتا ہوں اپنے یونائٹڈ میتھڈسٹ چرچ سے. میرے ایک چھوٹے چرچ کی اوپننگ کی ابھی چیپل کی، تو میں نے پہلے 14 اگست والے دن اس کی اوپننگ کی ہے. یہ ہماری پاکستان ملک ہے، پاکستان سے محبت، پاکستان سے محبت ہے اور محبت کا پیغام ہی ہم سب کو ڈیلیور کرنا چاہتے ہیں. ہمارے سارے خادم الدین، ہماری ساری کلیسیاں ہیں، ہم ایک ہی چیز چاہتے ہیں، جو لاسٹ بات ہے وہ ہے تحفظ. بالکل حقیقت ہے. ہمیں اور کچھ نہیں آپ سے چاہیے، ایک ہی چیز چاہیے، وہ ہے تحفظ. بالکل ہمارا آئین بھی کہتا ہے تحفظ ہونا چاہیے، اور ہم تحفظ دینے کی پوری کوشش کرتے بھی ہیں اور کریں گے بھی. اور جو بھی اس ملک میں موجود ہے، جس بھی مذہب سے، جس بھی فرقے سے، یہ جس بھی زبان سے، وہ سب محفوظ ہیں اور ایک پرچم کے تلے ہیں. یہاں پر لیں گے بریک کے بعد حاضر ہوں گے. ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک. بات ہو رہی ہے مذہبی ہم آہنگی کی، اور اس وقت بیتل چرچ میں ہم موجود ہیں. اور جڑاوالہ میں جو بھی کچھ ہوا، جو بھی سانحہ رونما ہوا، اس پر پوری قوم ایک پیج پر ہے. اور ہم چاہتے ہیں، اور پوری قوم، پاکستانی قوم یہ چاہتی ہے کہ جن لوگوں نے غلط کیا، جن لوگوں کا کردار تھا اس تمام تر سانحے میں، ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے اور ان کو سزا دی جائے، تاکہ آئندہ ایسے کوئی بھی واقعات اس پاکستان میں، اس پاک ملک میں نہ ہو. اور ہم یہی میسج اس پروگرام کے ذریعے دے رہے ہیں کہ ہم سب ایک ہیں، اور انسانیت جو ہے وہ صرف ایک ہی ہے. اور انسانیت کا یہی پیغام جاتا ہے، انسان ہونے کے ناطے ہم ایک دوسرے کو کوئی تکلیف نہ پہنچائیں، خوشیاں دیں، اور ہو سکے کہ ہم اگر کسی سے بات بھی کریں تو اس بات میں سامنے والے کی دل آزاری نہ ہو.
اور جس طرح سے ہم بریک سے پہلے بات کر رہے تھے، ہمارے ساتھ بہت پیارے پیارے مہمان تھے، اور اس وقت بھی ہمارے ساتھ بہت پیاری پیاری مہمان موجود ہیں. ان کو انٹروڈیوس کرواتے ہیں اور ان سے بات کرتے ہیں کہ بحیثیت یوتھ نوجوان نسل ہم کیا پیغام سوشل میڈیا کے ذریعے، میڈیا کے ذریعے دے سکتے ہیں. میرے ساتھ موجود ہیں مونالیزا. مونالیزا آپ کے وقت کا بہت شکریہ. ساتھ ہی ساتھ میرے ساتھ موجود ہیں مریم داؤد. السلام علیکم مریم، کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہے. ساتھ ہی ساتھ میرے ساتھ موجود ہے روت پرستش. بہت پیارا نام ہے آپ کا اور آپ ہیں بھی بہت پیاری. اور ساتھ ہی ساتھ میرے ساتھ ہے نرمل. آپ کے وقت کا بہت شکریہ. مونا، آپ سے میں شروع کرنا چاہوں گی. ہم بریک سے پہلے بات کر رہے تھے کہ جو کچھ ہوا وہ تو افسوسناک ہے. ملزم جو بھی ہیں، جو بھی مرتکب ہوں، جو بھی مجرم بن جائیں، جن پر سزا ہو آگے جا کر، اس کے لیے تو ہمیں وقت لگے گا، کیونکہ ابھی ظاہر سی بات ہے انکوائری ہو رہی ہے، پھر اس کے بعد کیس آگے بڑھے گا. افسوس ہے، بہت شرمندہ ہے پوری قوم پاکستانی کو. مگر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب اس چیز کو ایسے واقعات نہ ہو، کیا ایسا کیا جائے؟ کیونکہ ہمارے پاس سب سے بڑا ہتھیار سوشل میڈیا کا ہے اور یقیناً آج جو ہم پروگرام کر رہے ہیں اس سے بہت اچھا میسج جائے گا آپ لوگوں کے ذریعے اور سب ایک ہوں گے، متحد ہوں گے. آپ کیا سمجھتے ہیں کس چیز کی ضرورت ہے اس وقت؟ سب سے پہلے سٹی 21 نیوز دیکھنے والے تمام ناظرین کی خدا یسوع مسیح میں سلامتی ہو. اور جیسا کہ ہماری پیاری ہوسٹ نے بتایا ہے کہ ہم ایز اے یوتھ ہوتے ہوئے کیا میسیج کنوے کر سکتے ہیں، تو میرا میسیج تمام مسیحی قوم، تمام مذاہب سے تعلق رکھنے والے جتنے بھی یوتھ کے لوگ ہیں، خاص طور پر جن کا تعلق شہر کراچی اور ملک پاکستان سے ہے اور کسی بھی مذاہب سے ہے، تو میں آپ سب سے کہنا چاہوں گی جتنے بھی علماء دین ہیں، خاص طور پر پلیز تعلیم دینے والے مسیحی اساتذہ ہیں یا پھر آپ کسی بھی مدرسہ میں سکھانے والے ایک ٹیچر ہیں، تو پلیز آپ سب اپنے جتنے بھی چھوٹی عمر کے بچے ہوتے ہیں خاص طور پر آپ انہیں سکھانے پر جو ہے زیادہ دھیان دیں. آپ انہیں سکھائیں کہ ہم ایز اے پاکستانی شہری ہوتے ہوئے ہم سب ایک ہیں اور ہم بے شک ہم انسانیت سب سے بڑا مذہب ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ انسانیت کے ساتھ آپ جانتے ہیں کہ جو بھی اس وقت ہوا ہے اس میں انسانیت کے لیے سب سے زیادہ شرمناک یہ واقعہ ہے اور یہ بہت ہی افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ ہم نے انسانیت کی جو ہے بے عزتی کی ہے. اور مذہب کے لحاظ سے دیکھا جائے تو مسیحی قوم جو بھی جڑاوالا لوگوں کے ساتھ فیصل آباد میں یہ واقعہ ہوا، ہم بڑے افسوس کے ساتھ ان کے لیے اظہار کرتے ہیں کہ ہم بڑے دکھ میں ہیں ان کے لیے کہ وہ اس وقت بہت پریشانی میں، اور خاص طور پر ان کے لیے دعا بھی کی جائے. اور میں تمام لوگوں سے جتنے بھی پاکستان میں رہتے ہیں ان سے یہ ریکویسٹ کرتی ہوں کہ آپ سب ان کے لیے دعا کریں. یہ کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، کہیں پر بھی ہو سکتا ہے، چاہے وہ مسلمان ہے، وہ غیر ملکی ملک میں رہتا ہے، وہاں ان کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. لیکن ہمیں ضرورت ہے کہ ہم سب ایک ہوں، یونٹی دکھائیں اور ایز اے پاکستانی ہوتے ہوئے ہم محبت کا درس دیں ایک دوسرے کو. بالکل بہت اچھی بات کہی کہ ہمیں ایک میسج دینا ہے پوری قوم کو کہ ہم امن قائم کریں، محبت قائم کریں، جو کہ وقت کی ضرورت بھی ہے. اور یقیناً ہم سب پورے پاکستانی قوم اور جہاں جہاں لوگ پاکستانی ہیں یا انسانیت کو مانتے ہیں اور ظاہر سی بات ہے انسان ہے، وہ سب دعا کر رہے ہیں جڑا والا کے متاثرین کے لیے. مریم، آپ کے پاس آنا چاہوں گی. ہمارے پاس کیونکہ ہم بات کر رہے ہیں یوتھ کی اور ضروری ہے کہ یوتھ کو بہت زیادہ ان کے جو مائنڈ کو فوراً برین واش کر دیا جاتا ہے. سوشل میڈیا ہمارے پاس ہتھیار ہے، تو کیا سمجھتے ہیں کہ کس طرح سے سوشل میڈیا کو یوز کر کے ہم آگے اچھا میسج دے سکتے ہیں یا ان کی تھوڑی سی ایجوکیشن جو مائنڈ جو ڈائیورٹ ہو جاتا ہے، برین واش کر دیے جاتے ہیں، اس کو سیٹل ڈاؤن کرنے کے لیے؟ سب سے پہلے میں جو شیئر کرنا چاہوں گی آپ لوگوں سے کہ سب سے پہلے جو ہے اسکول، کالجز، یونیورسٹی، یہ ان میں ہم دینی تعلیم کے علاوہ سیکولر تعلیم دیتے ہیں. تو سیکولر تعلیم میں ہمارے نصاب میں یہ شامل ہونا چاہیے کہ ایک دن سیلیبریٹ کیا جائے جس میں اس دن میں محبت کا اظہار کیا جائے، چاہے وہ ہندو ہے، سکھ ہے، مسلمان ہے، یعنی کہ کسی بھی قوم کا ہو، اس میں وہ دن سیلیبریٹ کیا جائے اور سب کو احساس دلایا جائے کہ ہم سب پاکستانی ہیں اور ان کو ایک تحفظ کا احساس دلایا جائے کہ ہم سب پاکستانی ہیں اور ہم سب کے حقوق برابر ہیں. ہم سب کے یعنی کہ جو بھی ہم نے مذہبی حقوق ہمارے برابر ہیں، ہمارے یعنی کہ جو بنیادی حقوق ہیں وہ بھی ہمارے برابر ہیں. اگر ہم پاکستانی ہیں تو پاکستانی ہونے کے لحاظ سے بھی ہمارا سب کچھ ایکول ہے. عزت، یعنی کہ تحفظ، ہر چیز ہم ساری چیزیں پاکستان سے محبت کرتے ہیں. تو جب ہم رہنے والے یہاں ہیں تو ہمارا سب کا جو ایک دوسرے سے نفرت نہیں ہونی چاہیے کہ یہ سندھی ہے یا یہ مسلم ہے یا یہ کرسچن ہے یا یہ ہندو ہے، بلکہ ہم نے اپنے ملک میں، کیونکہ ہم ملک میں رہتے ہیں تو ہم سب ایک ہیں، اس پرچم کے تلے ہم سب ایک ہیں اور ہم لوگ ہمیشہ
اپنے چرچز میں یعنی کہ 14 اگست سیلیبریشن کرتے ہیں, ہماری یوتھ سیلیبریشن کرتی ہے, ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے ہم ان کو جھنڈا دے کر پاکستان سے آئی لو یو پاکستان کا جھنڈا کے لگاتے ہیں. تو پھر یہ ثانیہ ہمیں تکلیف دیتا ہے, اور یہ 25 چرچز کو جلا دینا یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. میں سمجھتی ہوں کہیں نہ کہیں کوئی کمی ہے, کہیں نہ کہیں یہ یعنی کہ جو برین واش کیا جاتا ہے, جہاں پہ یہ کہیں نہ کہیں ایسی کوئی بات ہے جہاں پہ ورنہ اتنی نفرت انگیز بندہ کام نہیں کر سکتا. بالکل کوئی نہ کوئی کوتاہی ہوئی ہے, چاہے وہ مذہبی لحاظ سے ہے, چاہے وہ اسکول کے ہمارے نصاب میں یہ شامل ہونا چاہیے کہ ہم سب پاکستانی ہیں اور ہم نے ایک دوسرے سے محبت کرنی ہے, ہم نے ایک دوسرے کا احساس کرنا ہے. آپ یقین کریں ہم لوگ رہتے تھے جی کہ ہمارے جہاں پہ ایریا تھا وہاں پہ 16 گھر تھے, اور 16 گھر تھے ان میں کرسچن مسلم کرتے تھے, اور آپ یقین کریں اگر کوئی مصیبت آ جاتی تھی تو سب کھڑے ہو جاتے تھے. اور آپ یقین کریں آج بھی ہم ان لوگوں کو یاد کرتے ہیں. اگر پچھلے 3 سالوں میں میرے والد صاحب کی ڈیتھ ہوئی تو وہ سب آ کر یہاں پہ انہوں نے تعزیت کی, اور ہمیں اچھا لگا, یعنی کہ ہمارے وہ سارے بہن بھائی جو ہمارے ساتھ بالکل یہ ہونا چاہیے, وہ ہمارے ساتھ کھڑے ہوئے, انہوں نے یعنی کہ افسوس کیا, افسوس کا اظہار کیا, تو ہمیں ایک اچھا لگا, ہمیں احساس ہوا کہ ہمارا پاکستان ہے, ہم سب ایک ہیں. تو یہ چیز ہونی چاہیے ہمارے یعنی کہ نصاب میں شامل ہونا چاہیے, کوئی دن سیلیبریٹ ہونا چاہیے. جس طرح سے مریم نے کہا کہ یہ نصاب میں بھی شامل ہونا چاہیے, اور کوئی ایسا دن جو کہ گورنمنٹ کی طرف سے یا سوسائٹی کی طرف سے یا محلے والے یا جس طرح سے آپ کمیونٹی سسٹم میں بھی رہ رہے ہیں کسی غیر مسلم کے ساتھ یا کوئی بھی اقلیتوں کے ساتھ, تو ایک دن ایسا سیلیبریٹ کر لیں کہ جس طرح سے ہم آپس میں ایک محبت, ایک جو مذہبی ہم آہنگی ہے, جو گیپ ہے وہ ختم ہونا چاہیے. جس طرح سے بتا رہی تھی مریم کہ آپ کے والد صاحب کی جب ڈیتھ ہوئی تو سب آئے اور جو کچھ ہوتا تھا یا کوئی ضرورت پڑتی تو سب ایک ہو جاتے تھے. تو میں یہ ذکر کرنا لازم سمجھتی ہوں کہ جب ہم چھوٹے تھے, والد صاحب کے جو ایک فرینڈ تھے, اسپیشلی وہ ہمارے گھر آتے تھے 25 دسمبر کو, کیونکہ وہ ان کی ایک عادت ہوتی ہے آپ لوگوں کے کیک بہت زیادہ دوسروں کو ڈسٹریبیوٹ, تو وہ آتے تھے. تو اسی طرح میرے والد صاحب بھی ہم جاتے تھے عید پر. تو یہ جو گیپ ختم ہو چکا ہے اس گیپ کو پر کرنا چاہیے محبت سے, امن سے, اور ایک دوسروں کو مسکرا کر دیکھنے سے. یہ کیونکہ ہمارے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی کہتے تھے, اور ان کی یہ عادت تھی کہ وہ جب بھی کسی سے ملتے تھے وہ خود سلام کرتے تھے, چاہے وہ بڑا ہو چھوٹا ہو, اور وہ مسکراتے تھے. تو یہ عادتیں جو کہ سنت ہے اور ہمیں بھی اپنانی چاہیے, کیونکہ ہم بحیثیت مسلمان ہم قرآن و سنت کی روشنی میں اپنی زندگی گزارتے ہیں, اور یہی ہمیں حکم بھی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے, رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور قرآن کی بھی واضح طور پہ احکامات ہیں کہ انسانیت پر بلیو کریں, اور مسلمان ہونے کے ناطے آپ سب کی رسپیکٹ کریں. میں آؤں گی آپ کے پاس. رت کیا سمجھتی ہے کہیں نہ کہیں کوئی کمی موجود ہے, وہ کمی کیسے جانا جائے, کس طرح سے, کیونکہ آپ ایک یوتھ ہو, کس طرح سے اس کو ختم کیا جائے, کیونکہ ظاہر سے بات ہے آپ کی مسلم فرینڈس بھی ہوں گی, کنورسیشنز ہوتی ہیں, تو ان کنورسیشن میں کچھ نہ کچھ ایسی خدا نہ خواستہ کوئی بات ہوئی ہو یا ہو سکتی ہے یا ہوتی ہوگی, تو اس گیپ کو کیسے ختم کیا جائے, اس کو کیسے پہچانا جائے؟ سب سے پہلے تمام ناظرین کو جو ہمیں دیکھ رہے ہیں اپنی قوم کی طرف سے, اپنی ٹیم کی طرف سے سب کو سلام کہتی ہوں مسیح یسوع میں. اور جس طرح کہ آپ کا کویشچن ہے کہ بالکل میرے مسلم فرینڈس ہیں, لیکن جب ہم لوگ اس بارے میں گفتگو کرتے ہیں یا کوئی بھی بات جب نگیٹو وے میں جانے لگتی ہے تو ہم وہیں پہ پہلے سٹاپ ہو جاتے ہیں کہ نہیں ہم لوگ فرینڈس ہیں, ہمیں پہلے تو اس طرح کی کوئی بھی نگیٹو بات ایک دوسرے کے ساتھ نہیں کرنی چاہیے. بالکل. تو اس میں یہ ہے کہ ہم لوگ کے جو یوتھ ہے نا وہ بہت زیادہ جذباتی ہوتی ہے, جذبات سے پرزور ہوتے ہیں اور انرجیٹک ہوتے ہیں. تو ہمیں یہ گھر سے سکھانا چاہیے اپنے بچوں کو کہ اس طرح کی کوئی بھی بات جب آپ اپنے فرینڈس میں ہوں, باہر ہوں, تو جب کوئی بھی نیگیٹو وے میں جانے لگے, کیونکہ ہم لوگ اہل کتاب ہیں, ہم لوگ ایک دوسرے کو جانتے ہیں, مانتے ہیں, تو بالکل ہمیں یہ سکھانا چاہیے کہ کسی بھی طرح کی نیگیٹو بات, کسی بھی طرح کے نیگیٹو پوائنٹ پر آ کر بحث کرنے کے بجائے, لڑائی کرنے کے بجائے اس کو وہیں پہ سٹاپ کیا جائے اور صلح صفائی کی بات کی جائے. شکریہ. بہت اچھی بات کہی پرستش نے کہ ہم ایک ینگ ہوتے ہیں تو ہمارا بلڈ بہت انرجیٹک ہوتا ہے اور ہم فوراً اس پر عمل کرنے کے لیے بالکل جذبات میں آ جاتے ہیں اور جذباتی ہو جاتے ہیں. نرمل, جس طرح سے باتیں آپ سن رہی ہیں اور یقیناً آپ بھی اشکبار ہوئے ہوں گے اور افسوس ہے کیا جو ہوا جڑا والا میں نہیں ہونا تھا, مگر آپ کیا سمجھتے ہیں مذہبی ہم آہنگی کو فروغ دینے کے لیے
کس کس کو کردار ادا کرنا چاہیے؟ جس طرح سے ہم بات ہو رہی تھی بشپس وغیرہ، آپ لوگوں کے جو بڑے ہوتے ہیں جو مذہب کو پھیلاتے ہیں، اس طرح ہمارے یہاں مولانا، مولوی اور جو بھی اس طرح کے مسجد کے امام ہیں، مگر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو ایک عنصر ہے جو کہ ڈفرینس پیدا کرتا ہے، والدین کو، پیرنٹس کو بھی ضرورت ہے اس چیز کو اپنے بچوں کو سکھانے کے لیے، چاہے وہ مسلم ہوں، چاہے وہ کرسچنز ہوں، چاہے وہ ہندو ہوں؟ سب سے پہلے مزید کی ذات اقدس میں سب کو سلام۔ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، یہ چیز جو ہے اگر ہمیں اس چیز کو ختم کرنا ہے یا اس چیز کو ہمیں جو ہے اس چیز میں اسپیشلی کمی لانی ہے، تو اس کے لیے یہی ہے کہ والدین کو بھی اس چیز میں ان کا بڑا رول ہوتا ہے۔ بچہ جو ہے وہ سب سے پہلے جو سیکھتا ہے وہ اپنے گھر سے سیکھتا ہے، اپنے گھر سے سیکھنے کے بعد وہ اپنے مسجد میں یا اپنے چرچ میں یا جو بھی ان کے جو مذہبی عبادت گاہیں ہوتی ہیں وہاں پہ سیکھتا ہے۔ تو ڈیفینیٹلی سب سے پہلے پیرنٹس کو چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کا جو دماغ ہے اس کو پریپیئر کریں اس بات کے لیے، کیونکہ ہم پاکستان میں رہتے ہیں اور پاکستان میں جو ہے ہم سب ایک ہیں، ہم سب کا جو ہے وہ یکجہتی ہے، اور جیسے کہ مسلم اور کرسچنز ہیں ہم سب تو ایک ہی ملک میں رہتے ہیں، تو ملک جو ہے وہ سب کا ایک ہے۔ تو لہٰذا پیرنٹس کا سب سے پہلا رول ہے کہ پیرنٹس کو چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کو یہ چیز سکھائیں کہ جہاں وہ رہتے ہیں وہ سب ایک ہیں، اور دوسرا جب وہ اپنے اسکول میں جاتے ہیں، اپنے جو ہے عبادت گاہوں میں جاتے ہیں، وہاں یہ چیز سکھانی چاہیے۔ ہمارے ارد گرد کے کچھ لوگ ہوتے ہیں، ضروری نہیں کہ سب، کچھ لوگ ہیں ایسے جن کا دماغ جو مینٹلی جو ہے نیگیٹیوٹی کی طرف جا رہے ہوتے ہیں، لیکن جہاں پازیٹیوٹی زیادہ ہوگی وہاں نیگیٹیوٹی نہیں کام کرے گی۔ بہت خوبصورت بات۔ تو یہ چیز جو ہے یہ ہمیں سکھانی چاہیے اپنے بچوں کو۔ اور دوسری بات یہ کہ ہمارے پاسٹر صاحبان، ہمارے مولانا جو بھی ہیں، جس مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، ہمارے بڑے بزرگ جو ہیں، ان کا رول بہت بڑا ادا ہونا چاہیے، کیونکہ ان کو بھی یہ چیز جو ہے وہ جب جماعت میں بیٹھتے ہیں تو کیونکہ جماعت میں بہت ساری لوگ ہوتے ہیں، سبھی لوگ ہوتے ہیں، تو جب آپ یہ چیز کنوے کریں گے تو ڈیفینیٹلی لوگ اس چیز کو سیکھیں گے۔ اجتماع ہوتا ہے، بہت بڑے اجتماعات ہوتے ہیں، اگر یہ میسیجز جائیں گے تو کوئی نہ کوئی، ظاہر سی بات ہے، اور بینگ مسلمس ہمیں یہی، ہمارے قرآن و سنت اور جو ہمارے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہوں نے بھی یہی تعلیم فرمائی، اور قرآن میں واضح طور پر یہی ہے کہ ہم سب ایک ہیں اور ہمیں ہر ایک جو دوسرے مذہب ہیں یا اقلیت ہیں ان کا سب کا احترام کرنا چاہیے۔ مونا کیا میسیج دینا چاہیں گی، کیونکہ ہم آج بیٹھے ہیں یہاں پر ایک چرچ میں بیٹھے ہیں اور ہم ایک ایسے سینسیٹیو ٹاپک پہ بات کر رہے ہیں جس کا میسیج پازیٹیوٹی ہے، حب الوطنی ہے، مذہبی ہم آہنگی ہے، تو ایک پیارا سا چھوٹا سا میسیج کیا دینا چاہیں گے آپ؟ جی، سب کے لیے یہ میرا میسیج ہے، اور جو لوگ سن رہے ہیں، جب ہمارے پیارے یسوع مسیح صلیب پر تھے تو انہیں بلا وجہ میں انہیں دکھ دیا گیا، مارا پیٹا گیا، صلیب دی گئی، لیکن انہوں نے وہاں دکھ کے عالم میں بھی سب لوگوں کے لیے دعا کی، اور انہوں نے ان کے لیے یہ کہا کہ اب آپ ان کو معاف کر۔ تو معافی کا جو ہے سب سے پہلا پیارا لفظ ہے کہ ہم ایک دوسرے کو معاف کرنا سکھائیں، اپنے بچوں کو، اپنے دوستوں کو، اپنے اسکولز میں، ہر جگہ پر جب ہم ایک دوسرے کو معاف کرنے کا دل رکھتے ہیں تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ لڑائی جھگڑے ختم ہوتے ہیں، اس سے فساد ختم ہوتا ہے، اور یہاں تک نوبت نہیں آتی کہ ہم ایک دوسرے کے جانی دشمن بن جاتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ۔ اور اللہ تعالیٰ بھی فرماتا ہے، قرآن میں بھی یہ بات ہے، اور ہمارے پیغمبروں کے ذریعے بھی ہمیں یہ میسیج ملا ہے کہ معافی اللہ تعالیٰ کو پسند ہے، دوستی بہت پیاری لگتی ہے اللہ تعالیٰ کو، اور جس طرح سے مونا نے کہا کہ معافی بہت ضروری ہے، معاف کر دینا، جس سے سارے فساد اور جس سے شیطان بھاگ جاتا ہے۔ آپ کیا دیں گے میسیج مریم؟ معافی تو بہت اچھا میسیج ہے، معاف کرنا، لیکن اگر ہم چاہتے ہیں کہ یہ جو ثانیہ رپیٹ نہ ہو تو ان کے لیے ہمیں سزا بھی دینی چاہیے۔ جب انصاف پسندی ہوگی تو پھر یہ واقعات دوبارہ نہیں ہوں گے۔ بالکل انصاف ہونا چاہیے، اور انصاف ہوگا تو پھر آگے جا کے کوئی ایسے واقعات ایسا نہیں ہوگا۔ ہوں گے۔ اور دوسرا یعنی کہ ہمارے خداوند نے، یعنی کہ ہماری جو بائبل مقدس ہے وہ ہمیں یہ تعلیم نہیں دیتی کہ ہم کسی کو بھی نقصان دیں، کسی طرح کا بھی۔ اور یہ واقعی اگر آپ ہسٹری دیکھ لیں تو
कहीं भी क्रिश्चियन ने कभी भी कोई चर्च नहीं मस्जिद नहीं जलाई या कोई ऐसा काम नहीं किया, ये किसी मज़हब के ख़िलाफ़ बात नहीं करी, पाकिस्तानी होने के बात मैं कर रही हूँ। हमारे जब तक मैं आई थिंक 45 मुझे भी हो गए हैं ईयर्स, लेकिन मैंने आज तक नहीं सुना कि हमारे कभी किसी क्रिश्चियन ने यानी कि ऐसा काम किया हो। लेकिन मैं चाहती हूँ कि क्योंकि हम लोग ने यहाँ रहना है, तो जब रहना है तो उन सारी बातों को ख़त्म भी करना है। जितना हमारा मुल्क है उतना उतना आपका भी है। हमारा भी बिल्कुल, सब बराबर एक है, हैं। हम सब एक हैं, तो सबके हम हुकूक सब एक हैं, एक बिल्कुल। हैं बिल्कुल। तो इसलिए हमें चाहिए कि हम नफ़रत को ख़त्म करें। बिल्कुल, अगर नफ़रत कोई को ऐसा ख़त्म काम होता है तो उस नेगेटिव को हम ख़त्म करें और जो हमारी मुस्बत बातें हैं उनको सामने लाएं, जो हमारा अच्छा अखलाक है उसको सामने लाएं, चाहे वो किसी भी मज़हब से हो। और यही मैसेज है कि सब इक्वल रहें, मोहब्बत नफरत से रहें। ख़त्म होनी चाहिए। और जिस तरह से मोना ने कहा कि माफ़ी भी बहुत ज़रूरी है, माफ़ कर देना भी बहुत अच्छा अमल है। आप क्या मैसेज देना चाहोगे? मेरा मैसेज अपनी कौम को, अपने मुल्क को यही है कि जिस तरह हम लोग एक हैं अपने इस परचम के साए तले, वैसे ही हम लोग अपने अपने कौम, अपने अपने कबीलों में अपने अपने लोगों के साथ रहते हुए भी एक हैं। और हम बहुत ज़्यादा दुख का इजहार करते हैं जो हमारी क्रिश्चियन कम्युनिटी के साथ हुआ। मज़हब को तो साइड पे रखते हैं, लेकिन सबसे पहले हमारी इंसानियत की बात करते हैं कि चर्चेस को तो जलाया गया, बाइबल्स की तो बहरूमती की गई, लेकिन उससे ज़्यादा खौफनाक बात क्या हुई कि हमारे जो क्रिश्चियंस के घर थे उनको भी नहीं छोड़ा गया। कौम की बात या कबीलों की बात तो अलग है, लेकिन इंसानियत के नाते ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए, नहीं होती बिल्कुल नहीं कि होना किस चाहिए। तरह इंसानों को, औरतों को, उनकी इज़्ज़तों को निकाला, उनको उनके घर से निकाला और उनको दागदार किया, उनकी इज़्ज़त नहीं रखी। या उनके घर पे जो उनके छत हैं, इतना वक्त लग जाता है, इतनी मेहनत लग जाती है अपने घरों को बनाने के लिए। अब वो एक एक चीज़ वो किस तरह पूरी करेंगे अपनी? तो अपनी कौम से और अपने जितने भी गवर्नमेंट है उनसे मैं दरख्वास्त करती हूँ कि उनके नुकसान के लिए भी कुछ किया जाए। और जिस तरह माफ़ी सबसे बड़ा पहलू है, मोहब्बत भी सबसे बड़ा पहलू है, लेकिन इंसाफ पसंदी उससे ज़्यादा बड़ा बिल्कुल पहलू है। इंसाफ पसंद। तो जो हमारे चर्चेस के साथ हुआ, हमारे घरों के साथ हुआ, उसके लिए इंसाफ पसंदी हम चाहते हैं कि की जाए। लेकिन देखें, अगर किसी एक से खता हुई तो उसका सज़ा का मुर्तकब पूरा कौम तो नहीं था। बिल्कुल नहीं हो सकता। बिल्कुल बहुत नहीं हो खूबसूरत सकता, बात, जी, बहुत बिल्कुल। प्यारी बात कि जिन लोगों ने किया है उनको सज़ा मिलनी चाहिए और यकीनन मिलेगी भी, मगर जी। इसकी सज़ा पूरी कौम कौम या को एक नहीं शख्स थी, या जी। 2 शख्स या मॉब के चक्कर में पूरा मुल्क या पूरी एक कौम को बदनाम किया जाए, ये भी सही नहीं ये है। भी सही आप नहीं क्या है। मैसेज देना चाहेंगे? मैं यही मैसेज देना चाहूँगी कौम के लोगों को कि प्लीज़ अगर कुछ ऐसा कभी होता भी है तो उसका सबसे बड़ा जो है वो हल ये है कि आप जो है ना पुलिस में या अदालत का रास्ता इख्तियार करें। ये इबादत गाहों को जलाना या लोगों को बेघर करना, इट्स नॉट सोल्यूशन। तो प्लीज़ आइंदा जो है इस चीज़ पे जो है हमारी हुकूमत स्पेशली जो है वो इस चीज़ पे जो है ना वो गौर करें, और जिन लोगों ने ऐसा किया है वो सज़ा के हकदार हैं, उन्हें सज़ा भी दी जाए ताकि आने वाले लोगों के लिए जो आइंदा इस चीज़ को सोचे तो वो सज़ा ना कर पाएँ। और दूसरी बात ये है कि यही मैसेज है कि प्लीज़ इस मुल्क में रहते हुए क्रिश्चियन हैं या मुसलमान हैं, हम सब एक हैं, और इस चीज़ को प्लीज़ समझें और जो है ना कोशिश करें कि इस जो है वो मनफी सोच को अपने दिमाग से निकालें। बहुत खूबसूरत बातें, बहुत प्यारे प्यारे लोग, बहुत प्यारे प्यारे मैसेजेस, जिस तरह से इंसाफ, मोहब्बत और अदल, और फिर यही बात कि कुरान हमें बताता है कि अदल और इंसाफ करो जिससे तुम्हारी ज़िंदगी में बेहतरी भी आएगी। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हमेशा अपनी ज़िंदगी में जो उनकी ज़िंदगी रही है और जो कि हमारे लिए मशाल राह है, इंसाफ का दर्ज दिया, अदल का दर्ज दिया, इंसानियत पर बिलीव करने का दर्ज दिया। जिस तरह से प्यारे प्यारे लोगों की तरफ से प्यारे प्यारे मैसेजेस गए, हम भी ये मैसेजेस देंगे और बात करेंगे कि सिर्फ चंद लोगों की वजह से, जो कि सानिया जड़ावाला पेश आया, चर्च जला दिए गए, घर बेघर कर दिए गए, बहुत मुसीबत रही, क़यामत टूट पड़ी उन पर। मगर अब जो हम देख रहे हैं, हुब्बुल वतनी, मजहबी हमआहंगी एक है और सब इस परचम के साए तले एक हैं। और जिस तरह से इज़हार यकजहती किया जा रहा है, सब एक दूसरे की मदद कर रहे हैं। जड़ावाला में हम देख रहे हैं जिस तरह से लोग आ रहे हैं, मदद कर रहे हैं, उनको फूड प्रोवाइड कर रहे हैं, उनके साथ मैसेजेस कन्वे करने के लिए आ रहे हैं कि हम आपके साथ हैं और इंशाअल्लाह अल्लाह ना चाहे इस तरह के वाक़यात ना होंगे और इंशाअल्लाह हम एक है। यहाँ पर लेंगे ब्रेक के बाद हाजिर होंगे, तो हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक। बात हो रही है सानिया जड़ावाला की, और जिस तरह से आपने देखा कि हम मौजूद थे बैतल चर्च में, और वहाँ पर जो हमारे साथ क्रिश्चियन कम्युनिटी थी उनकी जानिब से एक अच्छा पैगाम और वाज़ेह पैगाम कि इस्लाम हो या दीगर मज़ाहिब के लोग हों, वो हमें अमन का पैगाम देता है, और तालीमात भी हमारी यही है। और जिस तरह से कुरान और सुन्नत की रोशनी में हमारा यही किरदार होना चाहिए कि हम अमन फैलाएं, मोहब्बत फैलाएं। अब हम बात करेंगे ताज मोहम्मद साहब से, जो कि मुफ्ती हैं, उनसे जानेंगे कि इस्लाम की रोशनी में इस तरह के वाक़यात को किस तरह देखा जा सकता है। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब, कैसे हैं आप? ठीक है, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। मुफ्ती साहब, जिस तरह से हमने देखा कि सानिया जड़ावाला हुआ, इस्लाम इस तरह के वाक़यात पर किस तरह की हमें तालीम देता है और इसकी सज़ा क्या होती है? अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वकफ़ा वस्सलामुन अला मन ला नबिय्य बअदा, अम्मा बाद। जैसे आपने सवाल किया, असल तो इस्लाम अमन का मज़हब है बेशक, और अल्लाह जल्ल शानहू कुरान मजीद में फरमाते हैं, जिस तरह इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआएं हैं, दीगर अंबिया अलैहिस्सलाम की दुआएं हैं कुरान मजीद में, फमन दखलहू काना आमिना, कि इस शहर के अंदर मुराद या इस्लाम की मुकम्मल ज़िंदगी है कि जो इस्लाम में दाखिल हो जाए उनके लिए अमन है। तो सिर्फ अपनी ज़ात के लिए नहीं है, बल्कि वो दूसरों को भी अमन देंगे। और इस वक्त जो मामलात हमें नज़र आ रहे हैं, वो इस्लाम का नाम लेके और अक़लियतों के साथ ज़्यादती करना, इस्लाम इसकी इजाज़त नहीं देता। नबी अलैहिस्सलाम के इरशाद है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल-कय्यिसु मन दाना नफ्सहु व अमिला लिमा बअदल मौत, कि तुम में से अक़लमंद वो है जो मौत के बाद की ज़िंदगी को याद रखे कि मरना है, उसके लिए अमल कर। तो उसके लिए अमल क्या है कि जब इसके हाथ से, ज़बान से किसी को तकलीफ़ ना हो, किसी इंसान को तकलीफ़ ना हो, तो इसकी ज़िंदगी बनती चली जाएगी और इसके अमल ठीक होते जाएंगे। और फिर दूसरे हदीस में नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जो किसी गैर मुस्लिम के साथ, यानी वो मुसलमान नहीं है, कलमा नहीं पढ़ा हुआ, चाहे वो हिंदू है, ईसाई है और यहूदी है, कोई भी हो, फरमाया जो उसके साथ ज़्यादती करेगा और उनके हकूक़ के हवाले से, उनकी इबादत के हवाले से, किसी भी हवाले से ज़्यादती करोगे, फरमाया कल क़यामत के दिन, फरमाया कि मैं उन गैर मुस्लिम की तरफ से, काफिर की तरफ से वकील बनूँ, और फरमाया कि मैं आपसे हकूक़ लूँगा उनके मुताबिक, मैं आपकी जानिब नहीं होंगी। बजाय कि मुसलमान के लिए नबी अलैहिस्सलाम की सिफारिश होनी चाहिए, लेकिन अगर इसने ऐसे किरदार अदा किया जिससे किसी गैर मुस्लिम को नुकसान पहुँचे किसी हवाले से, तो फिर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मैं आपके साथ नहीं। तो मुफ्ती साहब, ये तो वाक़या हो गया, मगर इसके बाद सिर्फ ना कि इबादत गाह उनकी जलाई गई, उनके घरों को भी जलाया गया, मॉबिंग, मतलब पूरे लोग जो वहाँ पर मौजूद थे, जिनका किरदार था, जिन्होंने हिस्सा लिया, इस तमाम तर वाक़े मुलविस रहे और उनके साथ जो जुल्म ज़्यादती की वो सबके सामने। मगर आप क्या समझते हैं कि अब हमारा माशरा किस नहज पे पहुँच चुका है? बीइंग अ मुस्लिम, बहैसियत मुसलमान, हम जिस तरह से आप फरमा रहे हैं कि कुरान और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हमें बार बार इरशाद यही फरमाया, और यही उनका है कि जिस तरह से सारी उम्मत मुसलमा जो एक है, और वो दूसरे भी मज़हब के लिए भी उसी तरह से रखे जिस तरह से हम अपने लिए, जैसे मोहब्बत अमन का चाह। मगर आप क्या समझते हैं इस तरह के वाक़यात होना कहाँ कोताही है, कहाँ कुछ कमी रह गई है? दीन तो ये तालीमात नहीं देता हमें। असल आपने अच्छा सवाल किया। असल बात तो ये है कि एक तो ये देखिएगा कि नबी अलैहिस्सलाम के जो हदीस में से एक हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मज़लूम की बदवा से बच, अगरचे वो काफिर ही क्यों ना हो, एक मुसलमान है और वो काफिर को उससे एक चमाट मारता है, तो इस्लाम कहते हैं आपको अगर बदला लेना है, अव्वल तो ये है कि आप उससे माफ़ कर दें। अगर माफ़ नहीं करते एक चमाट ही मार सकते, अगर आपने दूसरा माना तो आप जालिम हो जाएंगे और अल्लाह की मदद उस मज़लूम के साथ होगी, अगरचे वो काफिर है। तो ये है कि वो काफिर कोई भी हो, चाहे ईसाई हो, कोई भी हो, जब वो मज़लूम होए तो मुसलमान के साथ अल्लाह की मदद नहीं है, उस काफिर के साथ है। अगर मुसलमान जालिम बन है, मुसलमान लेकिन वो जालिम है, तो नबी अलैहिस्सलाम ने कई अहादीस में उससे बरात का ऐलान फरमाया और फरमाया कि ये जालिम, ये मेरी उम्मती नहीं है, हादीस में है। तो एक ये है, और फिर कानून को हाथ में लेना,
تو اسلام کے لحاظ سے بھی اگر خدا نخواستہ کوئی زیادتی کریں، کوئی ایسے معاملات سے کوتاہی ہو جائے، تو آپ کا حق نہیں ہے کہ قانون کو ہاتھ میں لیں یا ان کو اپنی طرف سے سزا دیں۔ آپ کا کام یہ ہے کہ حکمران تک آپ شکایت پہنچائیں، سزا جزا کے معاملات ان کے ہاتھ میں۔ پھر ہمیں اسلامی زندگی آپ دیکھیں اور اسلامی مطالعہ اگر کرتے ہیں تو اسلام نے کہا کہ اب جو زیادتی کسی بھی حوالے سے ہو جائے غیر مسلم کے ساتھ، چاہے وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھنے والا ہے، تو ان کے ساتھ زیادتی ہو گئی، اب یہ مسلمان ہے یا کافر نے کی، اگر مسلمان نے کی ہے تو ان کو سزا دی جائے۔ پھر سزا کا حق جو ہے علماء نے مختلف رکھے ہیں کہ جو انہوں نے کتنا نقصان کیا ہوا ہے، کس حوالے سے کیا ہے، قتل کیا ہے یا مال جال کا نقصان دیا، کسی بھی اعتبار سے، تو ان کی کیٹیگری جو ہے شریعت نے مقرر کی ہے، لہٰذا ایسے لوگوں کو اسلام نے ان کے لیے سزا کا حقدار ٹھہرایا ہے۔ اور اسلام بتا بھی رہا ہے کہ سزا کیا ہے۔ جی وہ تو مختلف فتاوی جات کے اندر کہ سب سے پہلے قاضی کے پاس مسئلے جائیں گے اور پھر ان کی جو جتنا نقصان انہوں نے دیا ہے تو اول تو یہ ہے اگر معاف کر سکتے ہیں تو معاف کر دے، اگر وہ معاف نہیں کر سکتے۔ قصاص ہے جو جڑا والا کا واقعہ، اس کا کوئی قصاص ہو سکتا ہے مفتی صاحب؟ دیکھو اسلامی سلطنت یہ تو گورنمنٹ کا کام ہے، اگر اسلامی سلطنت ہو تو وہاں تو قصاص کے معاملات ہیں اسلام کی روح سے۔ اگر مثلا کہ وہ مسلمان کسی کو قتل کر دے، اگر اگلا وقت کافر ہے بھلے مسلمان نہیں ہے لیکن شریعت کہتے قصاص اس سے دلایا جائے گا، لیکن چونکہ اسلامی حکومت نہیں ہے اور پاکستان کا آئین چونکہ اسلامی ہے، مکمل حکومت تو اسلامی نہیں ہے سارے نہیں، لیکن کچھ احکامات یہاں پاکستان کے اندر ہے، آئین ہمارا جو ہے وہ اسلام کے حوالے سے ہے، تو اب یہ گورنمنٹ کا کام ہے ان کو سزا دینا، قانون کو ہاتھ میں نہیں لیا جا سکتا ہے، اور گورنمنٹ نے اس کے لیے دفعات مقرر کی ہے، اس کے مطابق اسلام کے تن کو سزا دی جائے۔ ماشاء ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس نیچ پر آ گیا کہ چھوٹی سے چھوٹی بات وہ جوش میں آ کر، جذبات میں آ کر اس طرح کے واقعہ جو اس میں زیادہ سے زیادہ نوجوان یوتھ بھی تھی، آپ کیا سمجھتے ہیں اب معاشرہ اس نیچ پہ پہنچ گیا ہے کہ مزید ان چیزوں کو روک تھام کے لیے تاکہ آئندہ ایسے واقعات نہ ہو، کوئی کردار ادا کرنا چاہیے ہمارے مفتیوں کو، مولاناؤں کو اس طرح کے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے دین تو کہہ رہا ہے کہ یہ سب کرنا جرم ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ابھی ہمیں کیا ضرورت ہے، کس طرح سے ہم اس معاشرے کو مزید تعلیم دیں، کیونکہ پڑھ لکھ کر بھی ہم جاہل ہیں، اگر یہ کہیں تو برا نہ ہوگا، غلط نہ ہوگا۔ اس حوالے سے معاشرے کی سدھار کے لیے جو ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ مومن وہ ہے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے وہ دوسروں کے لیے پسند کی، تو یہ صرف علماء کی ذمہ داری نہیں ہے، یہ علماء کی جس طریقے سے ذمہ داری ہے اس طریقے سے مفتیان اکرام کی جو ذمہ داری ہے ان کے والدین کی بھی ذمہ داری ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ پرورش میں بھی اس چیزیں ہونی پرورش میں معاملات ہے کہ ہمارے پاس ایک بچے آتے ہیں 2 گھنٹے کے لیے، 3 گھنٹے وہ تو چلے جاتے ہیں، لیکن اپنے والدین کے پاس وہ 24 گھنٹے رہتے ہیں، تو جس طریقے سے صرف والدین کی ذمہ داری نہیں لگائی گئی بلکہ جس طرح علماء اکرام کی ذمہ داری ہے ان کے والدین کو، پھر معاشرے میں ہمارے جو بڑے ہیں ان کو چاہیے، پہلے زمانے کے اندر اس طرح بچوں کو تربیت دیتے تھے اور بڑے سمجھایا کرتے تھے کہ بیٹا ایسا کام نہیں کیا کرو، لیکن اس وقت چونکہ معاملات ایسے ہو گئے، معاشرہ بگڑنے کی طرف چلا گیا، تو یہ ایک نفسہ نفسی کا عالم ہو گیا کہ جو کرنا چاہے کریں، میری کوئی ذمہ داری نہیں، تو اس میں علماء اکرام کو بھی اپنا جو ہے وہ کردار ادا کرنا چاہیے اور والدین کو بھی اس طریقے سے جو معاشرے کے اندر بڑے ہیں ان کو بھی اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ اگر وہ ذمہ داری کے ساتھ یہ سارے طبقات اپنے جو ہے ذمہ داری ادا کر لیں تو انشاءاللہ اس طریقے سے بالکل انشاءاللہ نہیں ہو سکتے ایسے واقعات اگر سب اپنی ذمہ داری سمجھے۔ مفتی صاحب ابھی ہم چرچ میں تھے اور ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ قرآن ہے یا آسمانی کتابیں جو 4 نازل ہوئی ہیں ان میں بھی امن کا پیغام دیا، عدل و انصاف کا، اور ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہمیشہ عدل و انصاف کی بات کی اور قرآن بھی ہمیں اس کے واضح پیغام دے رہا ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا پیغام جو گیا ہے پوری دنیا میں، کیونکہ جو بھی لوگ وہاں پر موجود تھے وہ سارے مسلم تھے، تو اس طرح کا پیغام جانا اور پھر اسلام کی روح سے اسلام نے ہمیشہ ہمیں اچھا درس دیا، امن کا پیغام دیا، عدل و انصاف کا درس دیا، اس اسلام کی روح سے کیا میسیج دینا چاہیں گے آپ قرآن و سنت کی روح؟ تو اسلام تو ہے امن کا مذہب اور اسلام سلامتی کا نام ہے، اسلام میں جو داخل ہوتا ہے وہ سلامتی، لیکن اس وقت جو معاشرے کے اندر ہے مسلمان ہیں لیکن معاشرے کے اندر بگڑے ہوئے ہیں، تو اس میں اسلام کا کوئی قصور نہیں ہے،
اصل میں اسلام کو یہ سمجھے ہی نہیں کہ اسلام ہمیں کیا کہے. نبی علیہ السلام کے زمانے کے اندر دیکھیں تو کئی واقعات ایسے ہیں کہ صحابہ خود بھوکے رہے اور دوسروں کو کھلایا، جس میں سے غیر مسلم بھی شامل ہیں. غیر مسلم ایسے ہیں کہ ان کے پڑوسی تھے، صحابہ اپنی زندگی جو ہے وہ تنگ کر دیتے تھے مگر ان کو کھانے پینے ہر لحاظ سے ان کا خیال رکھتے تھے. چونکہ شریعت نے ان کو مذہبی آزادی دی ہے تو میں سمجھتا ہوں اس میں اسلام کا کوئی قصور نہیں ہے. بالفرض کسی کی ذاتی قصور ہے تو اس کو اسلام کے اوپر نہیں لیا جائے، کیونکہ کئی واقعات یہ جہالت ہے، جس طریقے سے کئی علاقوں کے اندر جہالت ہے کہ ایک بندہ جرم کر لیتا ہے، کسی کو قتل کر دیتے ہیں تو دوسرے قبیلے کے لوگ اٹھتے ہیں اور کوئی بھی اس میں سے مل جائے اس کے قبیلے میں سے، چاہے اس کا بھائی ہے، ماموں ہے، خالو ہے، کوئی بھی اس کو قتل کر دیتے ہیں. تو اسلام نے کہا نہیں کہ جس نے قتل کیا آپ نے قتل اسی کو کرنا ہے، دوسروں کو آپ قتل نہیں کر سکتے. لہٰذا جس نے جرم کیا ہے سزا اسی کو ملنی چاہیے، چاہے وہ مسلمان ہے یا غیر مسلم ہے، جرم جرم ہی ہوتا ہے. لہٰذا اس کو سارے اسلام سے جوڑنا تو یہ مناسب نہیں ہوگا. جس طرح کئی واقعات ہمارے سامنے پیش آئے، ابھی جو قرآن مجید کی توہین ہوئی تو وہ عیسائی تھے. تو اسلام ہمیں یہ نہیں کہتے کہ سارے جو ہے عیسائی خراب ہیں یا عیسائی مذہب جو ہے وہ بالکل جو ہے سارا کا سارا خراب ہے، بلکہ جس کا جرم ہے ہم کہتے ہیں اس سے سزا دی جائے. چھوٹا سا میسیج دینا چاہیے. جی اسی حوالے سے مسلمانوں کے اندر جو معاشرہ ہے اور ان سب کو اپنے کردار ایسے ادا کرنا چاہیے تاکہ ہماری وجہ سے کوئی جو ہے دین سے جو ہے وہ بدذہن نہ ہو جائے اور دین سے دور نہ ہو جائے. لہٰذا ہم اپنے کردار کو، اپنے اعمال کو، معاملات کو اور اپنی معاشی زندگی کی اپنے جو ہے لوگوں کے ساتھ رہن ایسا بنائیں تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کا ذریعہ بن جائے قیامت کے اندر. بہت شکریہ مفتی صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. تو جس طرح سے آپ نے مفتی صاحب کی گفتگو سنی کہ قرآن و سنت کی روشنی میں اسلام جو ہے وہ سلامتی کا مذہب ہے اور اسلام جو ہے ہمیں دین کی تعلیم دیتا ہے اور دین ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ امن قائم کریں، محبت قائم کریں، عدل و انصاف قائم کریں اور انسانیت کا تقاضا یہی ہے کہ آپ اپنی ذات سے کسی کو تکلیف نہ دیں. مجھے دیجیے اجازت، اگلے پروگرام میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.